شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. جیسا کہ معلوم ہے کہ یہ درس کتاب تأثیر و مصطلح الحدیث دکتور محمود بن احمد اطفہان کی کتاب ہے جو آپ لوگوں پر مصطفیٰ ثانی میں مقرر ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ رب العالمین اس کو ہمیں مکمل کرنے کی توفیق دے اور اس سے سمجھنے کی توفیق دے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث اور آیت سے درس شروع کیا جا رہا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا: لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. کہ تمہارے پاس ایک رسول آئے تم ہی میں سے, عزیز علیہ ما عنتم, اس پر بہت گہران گزرتا ہے جو تمہیں تکلیف پہنچتی ہے. یعنی اگر امت میں سے کسی انسان کو اگر تکلیف پہنچ رہی ہے تو اللہ کے رسول کو وہ چیز برداشت نہیں ہوتی تھی, اس کے بدلے میں اللہ کے رسول کو رنج اور تکلیف ہوتی تھی کہ کس طرح سے یہ تکلیف دور ہو جائے اس امت سے. بلکہ کافروں کے لیے بھی اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام رحمت تھے, ان کے لیے بھی اللہ کے رسول کو رنج و غم ہوتا تھا. اللہ نے فرمایا: وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. ہم نے آپ کو تمام دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. عزیز علیہ ما عنتم, جو تمہیں تکلیف پہنچ رہی ہے رسول پر وہ چیزیں گران گزرتی ہیں. حریص علیکم, تمہارے لیے وہ حریص ہیں, تمہارے لیے خواہش مند ہے کہ تمہیں دنیا کا فائدہ پہنچے, آخرت کا فائدہ پہنچے. یہ ہمارے رسول کے بارے میں اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں سورۃ توبہ کی آخری آیت میں سے. عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, اور مومنوں کے ساتھ نہایت شفقت والے اور رحم کرنے والے ہیں. یعنی اللہ رب العالمین ہمیں ایسے رسول عطا فرمائے جو اپنے امت کے لیے بھلائی اور خیرخواہی ہی چاہتے ہیں. امتی پر یا کسی انسان پر اگر تکلیف ہے تو اللہ کے رسول کو یہ تکلیف برداشت نہیں ہے, اللہ کے رسول پر وہ چیز گران گزرتی ہے. اور پھر حریص ہیں, خواہش مند ہیں کہ کس کو کس طرح سے فائدہ پہنچے, دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی. بالمؤمنین رؤوف الرحیم, اور مومنوں کے ساتھ وہ شفقت کرنے والے ہیں اور رحم کرنے والے ہیں. یہ اللہ کے رسول کی عظیم صفت جو اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے. ارباد بن ساریہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے صلی لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الفجر, کہ اللہ کے رسول نے فجر کی نماز ہمیں پڑھائی. فواعظنا موعظۃ بلیغۃ, پھر آپ نے ایک عظیم نصیحت فرمائی, پر اثر والی, اثر انداز نصیحت آپ نے فرمائی. وجلت منہ القلوب, دل اس سے ڈر گئے, دل کے اندر اللہ کا خوف آ گیا. وزارفت منہ العیون, اور اس نصیحت سے آنکھوں کے اندر آنسو آ گئے. یعنی اتنی اثر انداز تقریر تھی اور نصیحت تھی. فقال قائل, تو کسی کہنے والے نے کہا کہ ان هذه موعظۃ مودع, اے اللہ کے رسول ایسا لگ رہا ہے کہ آپ اس دنیا سے جانے والے ہیں. یہ تو باتیں وہ آدمی کرتا ہے جو آدمی دنیا سے جانے والا ہو, اس کا وقت قریب آ چکا ہو. تو ہمیں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ اے اللہ کے رسول اب آپ اس دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں, ہم کو چھوڑ کے جانے والے ہیں. فاوسینا, تو آپ ہمیں کوئی ایسی نصیحت کر کے جائیے جس کے ذریعے ہمیں دنیا میں بھی فائدہ ہو اور آخرت میں فائدہ ہو. تو اللہ کے رسول نے فرمایا: اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ, میں تمہیں اللہ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں, اللہ سے خوف کھانے کی وصیت کرتا ہوں. ہمیشہ تقویٰ کو اختیار کرو, پرہیزگاری کو اختیار کرو. اس ایک جملے کے اندر اللہ کے رسول نے پورے دین کو لپیٹ لیا اور سمیٹ لیا. اوصیکم بتقوی اللہ, اللہ سے ڈرنے کا. اور تقویٰ کے معنی عام معنی کہ اللہ رب العالمین کے احکام پر, فرائض پر عمل کرنا اور حرام چیزوں سے بچنا. تقویٰ کے معنی بچنا, یعنی انسان اچھے اعمال کر کے
اور برے اعمال سے بچ کر کے اپنے آپ کو اللہ کی ناراضگی سے بچا لے، جہنم کی آگ سے بچا لے. تو اللہ کے رسول نے اوصیکم بالتقوی اللہ والسمع والطاعۃ، اور اسی طرح بات سننے کی اور اطاعت کرنے کی تمہیں وصیت کرتا ہوں. یہ عمراء کے بارے میں کہ اگر تم پر کوئی امیر ہو جائے، تمہارے اوپر کوئی خلیفہ ہو جائے، تو تم ان کی بات کو ماننا، نافرمانی مت کرنا، اس کے خلاف ورزی مت کرنا، بلکہ اس کی تابعداری اور فرمان برداری کرنا. وَإِنْ كَانَ عَبْدًا حَبْشِيًا، اگرچہ وہ تمہارا امیر اور تمہارا خلیفہ ایک حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو. اس کے اندر امیر کی اطاعت کی اہمیت بیان کی گئی ہے. اسی لیے اماموں کے خلاف، خلفاء کے خلاف خروج نہیں کرنا چاہیے. یہ حدیث ہے، اس طرح بہت ساری احادیثیں بھی ہیں. وَإِنْ كَانَ عَبْدًا حَبْشِيًا، پھر اللہ کے رسول نے فرمایا وَمَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، جو میرے بعد تم میں سے زندہ رہے گا، اور یہ آپ کی بات صحابہ کرام کے لیے اور ہم سب کے لیے ہے، وَمَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا، جو تم میں سے میرے بعد زندہ رہے گا تو بہت سارے اختلافات دیکھے گا، بہت سارے جھگڑے اور اختلافات آپس میں دیکھے گا، مسلمانوں میں آپس میں، اور بہت ساری چیزیں ہوں گی جو اچھی نہیں ہوں گی اور شریعت کے مخالف ہوں گی. وَمَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، تو ایسے وقت میں جہاں پر اختلافات ہوں، ہر کوئی جماعت اپنی طرف بلا رہی ہو، ہر کوئی فرقہ اپنی طرف بلا رہا ہو، ہر کوئی دعویٰ کر رہا ہو کہ میں سچا ہوں، میں حق پر ہوں، ایسی صورت میں تم کو کیا کرنا ہے؟ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي، تو ایسی صورت میں تم میری سنت پر عمل کرنا، میرے احادیث پر، میرے احکام پر عمل کرنا. وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، اور اسی طرح خلفائے راشدین جس میں سب سے پہلے ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین آتے ہیں، کہ ان خلفائے راشدین کی بات کو ماننا، ان کے طریقے پر چلنا. اور کچھ اہل علم کہتے ہیں کہ ہر وہ خلیفہ جو لوگوں کو اسلام کی باتیں بتاتا ہو، اسلام پر لوگوں کو ابھارتا ہو اور اسلام کے احکام نافذ کرتا ہو، تو وہ بھی اس میں داخل ہے. وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، راشدین، نیک، اچھے لوگ اور ہدایت یافتہ لوگ، ان خلفاء کی تم باتوں کو ماننا. وَعَدُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ، اور اس سنت کو اچھی طرح سے پکڑے رہنا، دار سے مضبوط سے پکڑے رہنا، کوئی تم سے چھین نہ پائے. عَدُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ وَإِيَّاكُمْ وَالْمُحْدَثَاتِ، اور تم بدعات سے اور خرافات سے اور دین کے اندر جو نئی نئی چیزیں ہیں اس سے بچنا. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، کیونکہ ہر نئی چیز دین کے اندر بدعت ہے. وَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اور ہر چیز جو دین کے اندر ہے وہ بدعت اور گمراہی ہے. کچھ روایت میں اس حدیث کے علاوہ ہے، اور ہر گمراہی جہنم کے اندر ہے. اگرچہ اہل علم کا اس میں اختلاف ہے کہ یہ لفظ صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے، لیکن اس کا معنی صحیح ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس نے کوئی عمل کیا اور اس پر ہمارا حکم نہیں ہے، یعنی وہ شریعت کے موافق نہیں ہے، تو وہ عمل مردود ہے، وہ عمل برباد ہے، اور وہ صاحب عمل بھی اس پر وہ بھی صحیح نہیں ہے. بہرحال یہ آیت اور حدیث اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کے متعلق اور اس کے احادیث کے متعلق چیز تھی. آج کا جو درس ہے وہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیثوں کو کس طرح سے پہچانا جائے، اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیثوں کو سمجھنے کے لیے اس میں کیا صحیح ہے کیا صحیح نہیں ہے، اس کے لیے یہ درس مقرر کیا گیا ہے، اور اس کو سیکھنے کے لیے کتاب مقرر کی گئی ہے، وہ تأثیر و مصطلح الحدیث. تو ان قواعد کے ذریعے اور اصول کے ذریعے اہل علم نے جو رکھے ہیں اور بیان کیے ہیں، اس کے ذریعے جو آدمی محنت کرتا ہے جان لیتا ہے کہ کیا حدیث صحیح ہے کیا ضعیف ہے. بہرحال یہ علم ہے، اس کے بہت سارے مراحل ہیں. کل کے درس میں گزرا کہ کوئی بھی علم، کوئی بھی فن، اس کے بنیادی 10 چیزیں ہیں، اور اس میں سے الاسم نام گزرا، نام کیا ہے، علوم الحدیث یا علم الحدیث یا اس کے بہت سارے نام ہیں، علم و روایت الحدیث. اس کے بعد اس کی تعریف، کہ وہ علم جس کے ذریعے سند اور متن کے حالت کو آدمی پہچان سکے، صحت کے اعتبار سے اور ضعف کے اعتبار سے، قبول اور رد کے اعتبار سے، یا وہ علم ہے جس کا وہ علم نام ہے ان قواعد اور اصول کا اور ضوابط کا، جن قواعد کے ذریعے، جن اصول کے ذریعے آدمی سند کی حالت کو جان سکے اور متن کی حالت کو جان سکے کہ وہ صحیح ہے کہ ضعیف ہے. اس کے بعد اس علم کی فضیلت، وہ بھی اشارے میں گزری کہ یہ علم عظیم علم ہے، فضل ہو،
اس علم کی فضیلت کیا ہے؟ نظر اللہ عمرن سمع منا حدیثن، اللہ رب العالمین اس آدمی کو تر و تازہ رکھے جس نے مجھ سے کوئی حدیث سنی، فحافظہ تو اس نے اس کو یاد کیا، حتیٰ یو بلکہ یہاں تک اس کو پہنچا دے دوسروں تک. یہ اللہ کے رسول کے حدیث کی فضیلت ہے. لیکن جو علم ہم سیکھ رہے ہیں وہ ان قواعد اور اصول کا نام ہے جن کے ذریعے ہم اللہ کے رسول کے حدیث کو پہچان سکیں، تو اس علم کی کیا فضیلت ہے؟ کیونکہ کسی بھی چیز کا فضل اور مرتبہ اس کا متعلق کس چیز سے وہ بحث کرا اس کے متعلق تب ہی معلوم ہوگا. تجوید کی اہمیت کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے ذریعے آپ قرآن کریم کو اچھی طرح پڑھ سکیں گے، تو تجوید بہت عظیم علم ہے کیونکہ اس کے ذریعے آپ قرآن کو اچھی طرح پڑھ سکیں گے. تفسیر عظیم علم ہے کیونکہ اس کے ذریعے آپ اللہ کی کتاب کو سمجھ سکیں گے. تو حدیث کے قواعد اور اصول، مصطلح الحدیث بھی عظیم علم ہے، بہترین اور شرف اور فضیلت والا علم ہے کیونکہ اس کے ذریعے آپ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیثوں کو پہچان سکیں گے کہ آیا کیا اس میں صحیح ہے کیا صحیح نہیں ہے، اس کا کیا معنی مطلب ہے، اس میں کون ناسخ ہے کون منسوخ ہے، یہ سارے قواعد اس میں بیان کیے جاتے ہیں. تو حدیث کے قواعد، حدیث کے جو اصول ہیں، ان کی فضیلت اتنی بڑی عظیم فضیلت ہے کیونکہ اس کا تعلق اللہ کے رسول کی حدیثوں سے ہے، اس کے بارے میں بحث اور تفتیش اس میں ہوتی ہے، اسی لیے اس علم کی بہت بڑی فضیلت ہے. تو یہ اس علم کی فضیلت ہوئی. اس علم کے سیکھنے کا کیا حکم ہے، یعنی حدیث کے جو قواعد ہیں اصول ہیں اس کی سیکھنے کا کیا حکم ہے؟ اس کے سیکھنے کا حکم فرض کفایہ ہے. سیکھنے کا حکم کیا ہے؟ فرض کفایہ ہے. یعنی امت کے کچھ ایسے لوگ ہونے چاہیے جو اس علم کو سیکھیں اور لوگوں کو بتائیں تاکہ اللہ کے رسول کی احادیثوں میں جو کچھ گڑبڑی کچھ لوگ پیدا کرتے ہیں یا اس میں جو انقطاع ہے یا ضعیف ہے یا موضوع جو لوگ بیان کرتے ہیں اس کے بارے معلوم ہو جائیں. تو یہ علم سب پر فرض عین نہیں ہے. نماز سب پر فرض عین ہے. فرض دو قسم کے ہوتے ہیں، فرض عین جو ہر شخص پر فرض ہو، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، ہر شخص پر فرض ہے. کچھ ایسے فرائض ہیں جو سب پر فرض نہیں ہیں، جیسے اس کو کہتے ہیں فرض کفایہ، یعنی اگر کچھ لوگوں نے ادا کیا تو دوسروں لوگوں کے لیے کافی ہوگا. جیسے جنازے کی نماز ہے، یہ فرض عین نہیں ہے بلکہ فرض کفایہ ہے. اگر کچھ لوگوں نے جنازے کی نماز پڑھ لی تو سب پر گناہ ہٹ جائے گا، لیکن اگر کسی نے یہ کام نہیں کیا تو سب لوگوں نے گناہ ہوں گے. تو حدیث کا علم جو ہے، حدیث کے قواعد اس کا علم سیکھنا، یہ فرض کفایہ ہے. اگر کچھ لوگوں نے اس کو سیکھا اور پڑھا تو ایسی صورت میں یہ فرض ادا ہو جائے گا. یہ فرض کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے ذریعے ہم اللہ کے رسول کے حدیثوں کو جانتے ہیں، اور جب تک یہ علم نہیں سیکھیں گے تب تک ہم یہ علم اس کے بغیر ہم حدیث کو جان بھی نہیں سکیں گے. اسی لیے محمد بن سیرین رحمہ اللہ نے فرمایا کانوا لا یسألون الاسناد، کہ سند کے بارے میں پوچھتے نہیں تھے، جو بھی کہتے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تو لوگ ان کی بات کو مانتے اور اس پر عمل کرتے. فلما وقعت الفتنہ، جب فتنہ برپا ہو گیا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا قتل اور اسی طرح اس سے پہلے بھی کچھ چیزیں تھیں، جب فتنہ برپا ہو گیا اور لوگ احادیثیں گھڑنے لگے جھوٹ اور بغیر کسی تحقیق کے اللہ کے رسول کی طرف احادیثیں نسبت کرنے لگے، تو ایسی صورت میں اہل علم نے ایک قواعد اور ضوابط بنائے. کانوا لا یسألون عن الاسناد، سند کے بارے میں نہیں پوچھتے. فلما وقعت الفتنہ، جب فتنہ برپا ہو گیا، لوگ احادیثوں میں تمیز کرنے نہیں لگے، جو جس کے من میں آتا وہ کہتا جاتا، تو پھر سند کے بارے میں پوچھنے لگے. سم مولانا رجالکم، تم حدیث بیان کر رہے ہو، تم کو کس نے بیان کیا ہے، کس سے تم نے حدیث لی ہے؟ تو فین کان من اہل سنہ، اگر وہ اہل سنت میں سے ہوتا، صحیح عقیدے والا اور درست منہج پر ہوتا، فیؤخذ من حدیثہم، تو ان کی احادیثوں کو لیا جاتا، اور اگر بدعتی اور خرافاتی ہوتا، فیترک من حدیثہم، تو ان کی حدیثوں کو چھوڑ دیا جاتا اور ان کے حدیثوں کو نہیں لیا جاتا. بہرحال بعد میں یہ چیزیں پیدا ہوئیں. تو یہ علم، اس کا حکم فرض کفایہ ہے. اس کا حکم کیا ہے؟ فرض کفایہ ہے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس علم کا فائدہ کیا ہے؟ یہ پانچویں چیز ہے، غایت ہو یا فرض ہو، آخری ہے لیکن میں یہاں پر ذکر کر رہا ہوں. فائدہ اس علم کا یہ ہے کہ اس کے ذریعے آپ صحیح حدیث کو، ضعیف کو پہچان سکیں گے، کیا صحیح ہے کیا ضعیف ہے اس کو پہچان سکیں گے، اور اس کے پہچاننے کے بعد اگر صحیح ہے تو اس پر عمل کریں گے، اور اگر ضعیف ہے یا موضوع ہے تو اس کو چھوڑ دیں گے. اور اس پر صحیح پر عمل کرنے سے آپ جنت کے حقدار ہوں گے،
اور مستحق ہوں گے, اور ضعیف کو چھوڑ کر کہ آپ اللہ کے رسول پر جو جھوٹ چیز ہے اس کو چھوڑ دیا آپ نے. تو بہرحال اس علم کا فائدہ یہ کہ اس کے ذریعے ہم صحیح اور ضعیف کو پہچان سکیں گے, تمیز کر سکیں گے اور ان میں فرق کر پائیں گے. تو یہ اس علم کا فائدہ ہے, یہی اس کی غایت اور غرض ہے. اس کے بعد ہے اس علم کا موضوع کیا ہے, اس علم کا موضوع کیا ہے, جو علم حدیث ہے اس کا موضوع کیا ہے, کس چیز کے بارے میں بحث کرتا ہے. آپ ڈاکٹر سے پوچھیں گے کہ آپ کس چیز میں کس کے بارے میں بحث کرتے ہیں, تو کیا ہے, انسان, انسان بیمار ہوتا ہے, انسان کی بیماریاں ساری وہ چیزیں اس کے بارے میں ہوتا ہے. تو ڈاکٹری کا موضوع کیا ہے, ایک انسان ہے. طب کا موضوع کیا ہے, انسان ہے. تو اسی طرح ہر فن کا کوئی موضوع ہوتا ہے. تو جو علم الحدیث ہے اس کا موضوع کیا ہے, کس چیز کے بارے میں بحث کرتا ہے. تفسیر کا موضوع کیا ہے, قرآن کریم ہے, اس کے بارے میں تفسیر میں بحث کی جاتی ہے. تو اسی طرح علم الحدیث وہ کس فن میں اور کس چیز کے بارے میں بحث کرتا ہے, تو سند اور متن, حدیث یعنی سند اور متن کے بارے میں بحث کرتا ہے. سند کے بارے میں, جو راوی ہے اس کے بارے میں, اور اسی طرح متن, جو الفاظ ہے اس کے بارے میں وہ بحث کرتا ہے. انشاءاللہ سند اور متن کی تعریف آئے گی انشاءاللہ. تو اس کا موضوع علم الحدیث, اس کا موضوع کیا ہے, سند اور متن. سند کہتے ہیں جو راوی حدیث کو بیان کرتے ہیں, جیسے کل میں نے حدیث لکھائی, اور متن جو اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں. مثال کے طور پر امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا, حدثنا قتیبۃ حدثنا اسماعیل بن جعفر عن عبداللہ بن دینار عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من الشجر شجرہ لا يسقط ورقها وانها مثل المسلم فحدثني ما هي قال فوقع الناس في شجر الوادي فوقع نفسي ووقع في نفسي انا النخلة فاستحييت ثم قال حدثنا ما هي يا رسول الله قال هي النخلة. امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا, فرمایا کہ مجھ سے بیان کیا قتیبہ بن سعید نے, یہ ثقہ راوی ہیں اور بخاری کے اس میں اس لیے کوئی شک نہیں ہے. اس کے بعد روایت کرتے ہیں وہ کس سے, اسماعیل بن جعفر سے. اسماعیل بن جعفر بھی ثقہ راوی ہیں, ابو اسحاق ان کی کنیت ہے. امام ابو جعفر, امام ابو حاتم رازی وغیرہ نے ان کو ثقہ کہا ہے. وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن دینار سے, یہ بھی ثقہ راوی ہیں. ابن حجر نے فرمایا ثقۃن, اور وہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عمر سے. تو یہ جو چار نام آئے, قتیبہ, اسماعیل بن جعفر اور اسی طرح عبداللہ بن دینار, یہ کیا ہے, سند ہے. یہ کیا ہے, سند ہے. اور اس کے بعد جو حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان من الشجر شجرتن, تو یہ کیا ہے, متن ہے. یہ متن ہے. تو حدیث کے اندر یا علم حدیث کے اندر سند اور متن کے بارے میں بحث ہوتی ہے. اس حدیث کا ترجمہ بیان کرتے ہیں بہتر رہے گا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ درختوں میں سے ایک درخت ایسا ہے جس کی مثال مسلمان کی طرح ہے, فحدثنی ما ہی, تو مجھے بتاؤ یہ درخت کون سا ہے. تو فرماتے ہیں لوگوں کے افکار اور ذہن جنگلوں میں جانے لگے, کوئی ببول کا درخت بتا رہا ہے, کوئی بیری کا, کوئی کسی کا, کسی کے ذہن میں یہ درخت آیا نہیں کون ہے, لیکن میرے دل میں بات بیٹھی. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ یہ کھجور کا درخت ہے, لیکن مجھے حیا آئی, شرم آئی کہ میں جس مجلس کے اندر ابو بکر عمر ہیں اس میں بات کروں اور میں جواب دوں, اسی لیے انہوں نے شرم کے طور پر جواب نہیں دیا. پھر اللہ کے رسول صحابہ کرم نے پوچھا کہ آپ ہی بتائیے یہ درخت کون سا ہے, تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ درخت کھجور کا درخت ہے. اس کی مسلمان کی مثال اسی لیے ہے کہ اس کے اندر بہت فوائد ہیں, اسی طرح ایک مسلمان کے اندر بھی بہت فوائد ہوتے ہیں, اس کی لکڑی میں, اس کے ہر پتے میں, کھجور میں, ساری چیزوں میں برکت ہی برکت ہے. اسی طرح مسلمان کے اندر بھی برکت ہونی چاہیے. کھجور کو آدمی کنکری مارتا ہے, پتھر مارتا ہے, تو کیا دیتا ہے, کھجور دیتا ہے, اور یعنی اس کے بدلے وہ نقصان نہیں دے, بلکہ وہ اگر پتھر ماریں گے تو کھجور آپ کو کیا دے گی, پھل دے گی, اچھا میٹھا. تو اسی طرح ایک مسلمان بھی اچھا ہونا چاہیے اور کسی کو تکلیف دینے والا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ فائدہ مند ہی ہونا چاہیے. بہرحال تو اس حدیث کے اندر جو یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک درخت ہے مسلمان کی طرح ہے, تو یہ کہ آخر تک کیا ہے, یہ متن ہے, یہ متن ہے. اور اس سے پہلے جو لوگ ہیں وہ کیا ہیں, سند ہے. تو یہ سند اور متن حدیث کا, علم حدیث کا موضوع ہے, اسی کے بارے میں بحث ہوتی ہے. سند میں الفاظ کیا ہے, کیا نہیں ہے, اس میں کیا موقوف ہے, کیا مرفوع ہے, کیا مقطوع ہے, یہ بیان کیا جاتا ہے علم حدیث کے اندر. اسی طرح سند کے اندر کون راوی ثقہ ہیں, کون ثقہ نہیں ہے, کون ضعیف ہیں, حدیث کے اندر انقطاع ہے کہ نہیں ہے, یہ حدیث مرفوع ہے یا مرسل ہے,
یا متصل ہے یا معضل ہے، یہ ساری چیزیں اس کے اندر بحث ہوتی ہے علم حدیث کے اندر. تو یہ ساری چیزیں تو سند اور متن یہ علم حدیث کا موضوع ہے. اب یہ علم کس سے فائدہ حاصل کرتا ہے، یعنی یہ علم کس چیز سے یا کن چیزوں پر مبنی ہے؟ تو اہل علم کا اقوال، جو علماء حدیث تھے، جو اہل علم تھے حدیث کے اندر، ان کے اقوال، ان کی باتیں، ان کے جو قواعد اور ضوابط بیان کیے گئے ہیں، ان سے وہ مدد حاصل ہوتی ہے کہ ابن معین نے فرمایا یہ ہے، امام بخاری نے کہا اس طرح سے ہے، اور اس طرح جو قواعد اور ضوابط لکھے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہوتی ہے، یہ ضعیف ہوتی ہے، کب حدیث منقطع ہوتی ہے، مرسل کیا ہے، جیسے امام شافعی نے کہا. تو اہل علم کے جو اقوال ہیں حدیث کے قواعد اور اصول کے اندر، انہی سے یہ علم بھرا ہوا ہے، انہی سے اس علم کو مدد حاصل ہوتی ہے، اور یہ اسی پر یہ علم مبنی ہے، استمداد یعنی مدد حاصل کرنا. اس کے بعد ہے نسبہ، یہ علم اس کی نسبت دوسروں علم کے اندر کیا ہے، یعنی تفسیر کا علم ہے، فقہ کا علم ہے، تو آپس میں ان علموں کی نسبت کیا ہے، کیا تعلق، کیا جوڑ ہے؟ تو یہ علم، حدیث کا علم ایک جز ہے، ایک حصہ ہے دوسرے علوم کا، تفسیر کا اور فقہ کا، جو فقہ کے جو علوم ہیں ان میں سے ایک علم کیا ہے، مصدر الحدیث، کیونکہ سب اس کے محتاج ہوتے ہیں اور وہ بھی ایک دوسرے کے محتاج ہوتے ہیں، سب آپس میں علم جڑے ہوئے ہیں. اور ایک طرف سے یہ علم کیا ہے، جدا بھی ہے، کیونکہ اس کے اندر حدیث کے متعلق باتیں ہوتی ہیں اور تفسیر میں تفسیر کے متعلق باتیں ہوتی ہیں. تو اس کے اندر ایک طرف سے تباین یعنی اختلاف ہے، اور ایک طرف سے کیا ہے، تدامن یعنی ایک طرف سے ملاپ ہے، کیونکہ سب کا مقصد ایک ہی ہے کہ شریعت کو سمجھا جائے، اسلام کو سمجھا جائے. تو ایک طرف سے مکمل تعلق ہے، اور ایک طرف سے اس کے موضوع کے اعتبار سے اس کے اندر تھوڑا سا اختلاف ہے. تو یہ دوسرے علموں کی نسبت آپس میں کیا ہے، علم حدیث کی نسبت دوسرے علموں کے مقابلے میں کیا ہے، یہ بیان کیا گیا. اس علم کو کس نے شروع کیا، تو اہل علم نے، بخاری مسلم نے، امام شافعی نے، امام احمد نے اس علم کے قواعد لکھے اور ضوابط لکھے، بیان کیا اپنے کتابوں کے اندر. امام شافعی رحمہ اللہ نے، امام ترمیزی نے، کہ یہ حدیث حسن ہے، یہ غریب ہے، یہ ساری چیزیں بیان کی کہ میرے نزدیک حدیث حسن کیا ہے، کیا نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں اہل علم نے بیان کی. بلکہ اس کا اگر وجود آپ کہیں کہ حدیث کے علم کا وجود صحابہ کرام کے زمانے سے ہے، تب بھی کوئی بعید چیز نہیں ہے، کیونکہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ اپنے گھر میں تھے، تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ آئے اور گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، آواز دی، حضرت عمر نے جواب نہیں دیا، مشغول تھے، سنا نہیں. تین مرتبہ وہ اس طرح سے آواز دے کر چلے گئے. بعد میں حضرت عمر نے کہا کہ تم بتاؤ کہ یہ تم نے ایسا کیوں کہا. کہا کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے. کہ نہیں، بتاؤ اللہ کے رسول کی حدیث کیسے تم نے سنی، ہم نے نہیں سنا ہے. تو تحقیق کی. تو یہ اس طرح سے نہیں کہ ان کو جھوٹ بول کہہ رہے ہیں، کو غلط کہہ رہے ہیں، نہیں، بلکہ تاکہ بعد میں آنے والے لوگ اس چیز کا خیال رکھیں، تاکہ کوئی آدمی جیسے آئے تیسے بول نہ دے، بلکہ تحقیق کرے. جب صحابہ کرام میں عمر ایسی تحقیق کر رہے ہیں جو سچے ہیں، جیسے کہ برابن اعظم نے کہا، ما نکذب ولا ندری ما الکذب، ہم جھوٹ بولتے نہیں تھے اور جانتے نہیں تھے کہ جھوٹ کیا چیز ہے. تو وہ ابو موسیٰ اشعری پر تہمت نہیں لگا رہے ہیں، بلکہ آگے والے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں اور ان کو سکھا رہے ہیں کہ کس طرح سے احادیث کی جان اور تفتیش کی جائے، ان کو کس طرح سے جانا جا سکے، کس طرح سے پہچانا جا سکے. تو یہ علم پہلے ہی سے اس کی وجود آ گیا، صحابہ کرام کے زمانے ہی سے. بلکہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ایک مجلس میں بیٹھے تھے، تو کسی آدمی نے حدیث بیان کرنا شروع کر دی، تو عبداللہ بن عباس کچھ دھیان نہیں دے رہے تھے، اپنے کام میں لگے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ میں حدیث بیان کر رہا ہوں اور تم مشغول ہو. کہا کہ جب ہم اللہ کے رسول کے حدیث کو سنتے تو کان لگا کر سنتے تھے، جب سنتے کوئی حدیث بیان کر رہا ہے. فلما رقب الناس صعب و ضرور، جب لوگوں نے جو کچھ آیا من میں بیان کرنے لگے، صحیح غلط میں تمیز نہیں کرنے لگے، تو ہم نے چھوڑ دیا ان لوگوں کو. تو یعنی صحابہ کرام کے زمانے ہی سے اس علم کی تحقیق شروع ہو گئی کہ کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، لوگ صحیح بتا رہے ہیں کہ غلط بتا رہے ہیں. بہرحال لیکن اس کا مکمل ہونا اور اس کو مضبوط پایا جانا بعد میں آہستہ آہستہ بڑھتے گیا، جیسے جیسے اس علم کے اندر خامیاں آتی گئی، یعنی لوگ حدیثوں کے اندر خامیاں بیان کرنے لگے اور جھوٹی حدیثیں بیان کرنے لگے اور لوگ زیادہ جھوٹے ہونے لگے، کیونکہ صحابہ کرام کے زمانے میں تابعین اکثر تھے، اچھے لوگ تھے، کبھی کبھی بھول وغیرہ ہوتی تھی، لیکن بعد میں فتنے وغیرہ ہوئے اور فرقے وغیرہ پیدا ہوئے شیعوں کے، خوارج کے، تو اس کے ذریعے بہت ساری حدیثیں جھوٹ اور غلط بیان کرنے لگی ہوتی گئی، جس کی وجہ سے اہل علم نے مضبوط قواعد اور اصول بنائے. بہرحال اس علم کو
بنانے والے، لکھنے والے، ایجاد کرنے والے اہل علم ہیں، حدیث کے اہل علم ہیں، حدیث والے محدثین ہیں. اور علم حدیث جب یہاں بات آئی ہے تو علم حدیث ایسے دو قسم کی طرف ہے، اس کی کیا ہے؟ دو قسمیں ہیں علم الحدیث، اس کی دو قسمیں ہیں. ایک علم الحدیث روایہ، روایت کا علم، اور درایت کا علم. روایت کا علم ایسے اگر ایسے ہی کہہ دیا کہ علم الحدیث، تو اس میں دونوں چیزیں آ گئیں. لیکن سمجھنے کے لیے جب یہ درس علم کا درس ہے اور سمجھنے اور سمجھانے کا درس ہے، تو یہ چیز کبھی کبھی آپ کے ذہن میں آئے گی یا کبھی کبھی آپ کو پڑھنے میں بھی آئے گی کہ علم حدیث ایک علم الروایہ، علم الحدیث روایتاً، کہ علم حدیث کا علم روایت کے طور پر، اس سے مراد اللہ کے رسول کے الفاظ، حدیث کیا مرفوع ہے، کیا یہ موقوف ہے، اس میں بحث کی جاتی ہے. یعنی اللہ کے رسول کے الفاظ صرف، سند میں اس کا تعلق نہیں ہوتا ہے. تو علم الحدیث روایتاً، یعنی اللہ کے رسول کی طرف نسبت صحیح ہے کہ صحیح نہیں ہے، اور یہ الفاظ اللہ کے رسول کے ہیں یا صحابی کے ہیں، تو اس میں صرف متن سے بحث ہوتی ہے. علم الحدیث درایتاً، اور اس سے مراد صرف سند اور متن دونوں میں. علم الحدیث درایتاً، یعنی درایہ معنی سمجھنا، درایہ معنی سمجھنا، تو اس سے اس کے اندر بحث سند اور متن دونوں میں ہوتی ہے. کچھ اہل علم فرق کرتے ہیں کہ علم الحدیث روایتاً، سند اور متن دونوں اعتبار سے حدیث کی تحقیق کرنا، سمجھنا صحیح ہے یا ضعیف ہے، اور درایتاً حدیث کو سمجھنا، درایتاً حدیث کو سمجھنا، حدیث کا کیا مفہوم ہے، کیا مطلب ہے، تو یہ سمجھنا. لیکن اکثر کے نزدیک علم الحدیث روایتاً وہ علم ہے جس کا تعلق صرف متن سے ہے، اللہ کے رسول کے احادیث و الفاظ سے ہے کہ یہ مرفوع ہے یا موقوف ہے یا فعل ہے یا قول ہے یا تقریر ہے. اور علم الحدیث درایتاً، اسے مراد سند اور متن دونوں ہیں، سند اور متن کے بارے میں تحقیق اور وہ صحیح ہے یا ضعیف ہے، یہ ساری باتیں کرنا. تو یہ علم الحدیث درایتاً. لیکن دونوں کا نام علم الحدیث ہے، کیا ہے؟ علوم الحدیث ہے. تو دونوں کے اندر یہ چیزیں، یا علم الحدیث کے اندر سند اور متن دونوں کے احوال بیان کیے جاتے ہیں، لیکن سمجھانے کے لیے چیز بیان کی گئی ہے. یہ اس علم کی کیا ہوئی، کون اس علم کا لکھنے والا ہے؟ اس کے بعد اور کون چیز باقی ہے، بچی ہے؟ مسائل، استمداد ہو گیا. المسائل یعنی کوئی علم، کوئی بھی علم ہوتا ہے، اس کے اندر کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس کے بارے میں وہ بحث کرتا ہے، اس کے اندر مسائل ہوتے ہیں. تو علم الحدیث، اس کے اندر جو مسائل ہیں علوم الحدیث کے اندر یا مصطلح الحدیث کے اندر، وہ کیا ہے؟ صحیح حدیث کیا ہے، موضوع کیا ہے، منقطع کیا ہے، مرسل کیا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے بارے میں بیان کیا جائے گا. منقطع، معدل، یہ ساری چیزیں، معلق، یہ ان ساری چیزوں کے بارے میں یہ اس کی بحثیں ہیں. ان مسائل کے متعلق اس علم کے اندر بحثیں ہوتی ہیں. حدیث معنن کیا ہے، معنن کیا کیا ہے، ان ساری چیزوں کے بارے میں اس علم کے اندر بحث ہوتی ہیں. اور کیا چیز باقی ہے؟ ثمر تو ہو گئے، فائدہ ہو گیا، نسبت، نسبت بھی ہو گیا، ہو گیا. اللہ اور مسائل میں فرق کیا ہے؟ حکم تو اس کے سیکھنے کا کیا حکم ہے؟ واجبی ہے ہر شخص پر، فرض ہے. لیکن مسائل یعنی اس کے اندر جو چیزیں ہیں بیان کی گئی ہیں، ان کے اس کے بارے میں بحث کرنا کہ حدیث منقطع کس کو کہتے ہیں، مسند کس کو کہتے ہیں، متصل کس کو کہتے ہیں، یہ چیزیں ساری بیان کی جاتی ہیں. اب جو کتاب ہے، انشاءاللہ کتاب شروع کر رہے ہیں، کتاب کسی کے پاس ہے کہ نہیں ہے؟ تو اب اس کی کاپی سب کا لے لیں انشاءاللہ، پی ڈی ایف نکال کر کے کاپی اس کی فوٹو کاپی کر لیں انشاءاللہ. اگر ملتی ہو تو لے لیں تو اور بہتر رہے گا، ورنہ اگر فوٹو کاپی کر لیں تب بھی بہتر رہے گا انشاءاللہ. تو جو کتاب شروع کر رہے ہیں وہ تعریفات و اولیہ، بنیادی اصطلاحات، بنیادی اصطلاحات، قواعد. سب سے پہلے صاحب کتاب نے جو شروع کیا ہے کتاب کو، اس سے پہلے جو چیزیں ہیں وہ حدیث کی کیا کتابیں ہیں، انشاءاللہ جیسے کہ میں نے بتایا اس کے بارے میں الگ ایک محاضرہ ہوگا. لیکن یہ بنیادی چیزیں ہیں جس کے پڑھنے سے انشاءاللہ ہمیں شوق ہوگا اور ہمیں محبت ہوگی کہ اس علم کو پڑھیں. اور اس کے اندر جو اہم چیزیں ہیں اس کی تعریفیں انہوں نے بیان کی ہیں. فرمایا علم الحدیث، علم الحدیث کے بارے میں فرمایا، علم مصطلح کے بارے میں، علم باصول و قواعد یعرف بها احوال السند والمتن من حيث القبول ورد، کہ علم مصطلح الحدیث کی تعریف کی ہے. مصطلح الحدیث کی تعریف صاحب کتاب نے کی ہے کہ مصطلح الحدیث کی تعریف کیا ہے، کس کو کہتے ہیں. تو مصطلح الحدیث، علوم کا حدیث یا حدیث کے قواعد، ان کی تعریف کیا ہے. علم باصول و قواعد، یہ علم ہے ایسے قواعد کا اور ضوابط کا،
یعرف بہا جس کے ذریعے جانا جاتا ہے پہچانا جاتا ہے احوال و سند والمتن، سند اور متن کے احوال، صحت کے اعتبار سے، ضعف کے اعتبار سے اور جو اس کے متعلق چیزیں اس کے اعتبار سے. پھر فرمایا من حیث القبول و رد، قبول اور رد کے اعتبار سے، یعنی یہ سند قبول کی جائے گی یا رد کی جائے گی، یہ متن قبول کیا جائے گا یا رد کیا جائے گا، یہ متن صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، اس اعتبار سے اس علم کے اندر بحث ہوتی ہے. تو علم بوصول و قواعد یعرف بها احوال السند والمتن من حیث القبول و رد، یہ مستطرب الحدیث ایسا علم ہے جس کے اندر ایسے قواعد اور ضوابط اور قوانین ہیں جس کے ذریعے آدمی سند اور متن کے حالات کو پہچانتا ہے کہ سند کی حالت کیا ہے، منقطع ہے کہ متصل ہے، معدل ہے کہ مرسل ہے، معلق ہے کہ مرسل ہے، یہ ساری چیزیں بیان کی جاتی ہیں، صحیح ہے کہ حسن ہے یا ضعیف ہے، ساری چیزیں بیان کی جاتی ہیں. اور متن کے بارے میں، متن کے بارے میں یہ شاذ ہے کہ شاذ نہیں ہے، اس میں کوئی علت ہے یا نہیں ہے، ساری چیزیں بیان کی جاتی ہیں. من حیث القبول و رد، قبول اور رد کے اعتبار سے، یعنی قبول کی جائے گی یا رد کی جائے گی، یہ ساری چیزیں اس میں بیان کی جاتی ہیں. اس کے بعد ہے موضوع اہو، کہ مستطرب الحدیث کا موضوع کیا ہے. السند والمتن من حیث القبول و رد، علم حدیث کا موضوع، مستطرب الحدیث کا موضوع سند اور متن ہے قبول اور رد کے اعتبار سے. یعنی مستطرب الحدیث کے اندر سند کے بارے میں بحث ہوتی ہے اور متن کے بارے میں. کس لیے بحث ہوتی ہے؟ تاکہ قبول کیا جائے یا رد کیا جائے. اگر صحیح اس میں شرائط ہیں قبول کرنے کے تو قبول کیا جائے گا، اور اگر اس کے اندر صحیح شرائط نہیں ہیں تو رد کیا جائے گا. یعنی جو اصول اور قواعد بیان کیے گئے ہیں کس حدیث کو قبول کیا جائے گا اور کس کو قبول نہیں کیا جائے گا، وہ انشاءاللہ اس کی تعریفیں سب چیزیں آئیں گی. تو اس اعتبار سے اس میں بحث ہوتی ہے اور اس اعتبار سے قبول کیا جائے گا یا رد کیا جائے گا. ثمرت ہو و غایت ہو، اس کا فائدہ کیا ہے؟ صاحب کتاب نے تیسری چیز بیان کی ہے کہ مستطرب الحدیث کا فائدہ کیا ہے. تمیز الصحیح من السقیم، صحیح حدیث کو ضعیف سے پہچاننا، الگ کرنا، تمیز کرنا، تو یہ اس علم کا فائدہ ہے، مستطرب الحدیث کا یہ فائدہ ہے. اس کے بعد چوتھی چیز انہوں نے بیان کی ہے، تو تعریف ہو گئی، اس کا موضوع ہو گیا، اور اس کے بعد اس کا فائدہ کیا ہے، ثمرہ کیا ہے، اس کے بارے میں ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے تعریف کی حدیث کی، کہ حدیث کس کو کہتے ہیں، حدیث کس کو کہتے ہیں. ٹائم کتنا ہو گیا؟ ہاں تو ابھی ٹائم ہے. حدیث کہتے کس کو ہیں؟ کہ حدیث کا معنی ہے لغت میں نئی چیز. کیا ہے حدیث کا شائع ہونا؟ حدیث یعنی نئی چیز، یہ لغت میں اس کی تعریف ہے. دوسری معنی ہے لغت میں گفتگو کرنا، بات کرنا. تحدث بکلام، انہوں نے کوئی بات کی، تحدث شیخ، شیخ نے بات کی، تو حدیث کا معنی ہوتا ہے بات کرنا، گفتگو کرنا. تو نئی چیز اور گفتگو کرنا، یہ حدیث کی لغت میں معنی ہے. حدیث مفرد ہے اور جمع احادیث، احادیث. جیسے رجل، ایک آدمی، سب آدمی کیا ہے؟ رجال. تو مفرد اور جمع. اب اس کی اصطلاحی تعریف، اس کی اصطلاح حدیث کی اصطلاحی تعریف، ما اضیف الی نبی صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر، یہ آپ کی کتاب میں اس کی تعریف ہے کہ ہر حدیث، ہر وہ چیز جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو، چاہے وہ قول ہو یا فعل ہو یا تقریر ہو. ہر وہ چیز جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو، چاہے وہ قول ہو یا فعل ہو یا تقریر ہو. اس کی اور وضاحت کے ساتھ تعریف، کہ حدیث چاہے قول ہو، چاہے فعل ہو، چاہے تقریر ہو، چاہے صفت ہو، چاہے وہ صفت خلقی ہو یا خلوقی، اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو تو اس کو حدیث کہتے ہیں. تو حدیث کا معنی جب مطلقاً کہا جائے کہ حدیث ہے، اس سے مراد اللہ کے رسول کی باتیں، اللہ کے رسول کی حدیثیں، اللہ کے رسول کے متعلق جو چیزیں ہیں اس کو حدیث کہا جائے گا. اللہ کے رسول کے احوال سے اور متعلق جو چیز بیان کی جائے گی اس کو حدیث کہا جائے گا. تو حدیث ہر وہ چیز جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو، چاہے وہ قول ہو، چاہے وہ فعل ہو، چاہے وہ تقریر ہو، چاہے وہ صفت ہو، خلقی ہو یا خلوقی، اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف کی گئی ہو تو وہ حدیث ہے. ہاں انشاءاللہ اس کی وضاحت ہو رہی ہے حدیث کی.
قولی حدیث, قولی یعنی جو آپ نے بات کہی, قول منا بات. جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا, عبداللہ بن عمر کی روایت ہے, المسلم من سلم المسلمون من لسانی ود والمهاجر من هجر ما نهلا عنه, کہ مسلمان وہ ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا. تو اللہ کے رسول کے جو الفاظ ہیں, جو اللہ کے رسول نے بات کی ہے, اس کو کہتے ہیں حدیث قولی. جو اللہ کے رسول کے منہ سے الفاظ نکلے اس کو کہتے ہیں حدیث قولی. تو عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, کہا, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, تو یہ کیا حدیث قولی ہے, کیونکہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں کہ مسلمان وہ ہے, سچا مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. والمهاجر من هجر ما نهلا عنه, اور مہاجر حقیقی وہ ہے جو چھوڑ دے ان چیزوں کو جس کو اللہ نے منع کیا ہے. تو یہ حدیث قولی ہے. فعلی حدیث, حدیث فعلی, فعل کا مطلب ہے کام کرنا. اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے رسول نے جو کچھ کام کیا, جیسے آپ نے سیدہ عائشہ فرما دیا ہے کہ اللہ کے رسول رمضان ہو غیر رمضان ہو, ما کان یزید علی احدی عشر رکعہ, کہ رمضان ہو غیر رمضان اللہ کے رسول 11 رکعہ سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. تو یہ اللہ کے رسول کا فعل ہے. آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں 11 پڑھتا ہوں, بلکہ سیدہ عائشہ فرما رہی ہیں کہ آپ نے 11 رکعت نماز پڑھی. تو یہ آپ کا فعل ہے, آپ کا کام ہے. اسی طرح انس کہتے ہیں کہ کان لا یغدو یوم الفطر حتی یاکل تمرات, کہ اللہ کے رسول عید الفطر میں, رمضان کی عید میں عید گاہ نہیں جاتے تھے یہاں تک کہ کچھ کھجوریں کھاتے, وہ یاکل ہن وطرا, اور اس کو تاک کر کے کھاتے تھے. تو یہ اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا کہ میں کھاتا ہوں, بلکہ انس کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کھاتے تھے. یہ آپ کا فعل ہے, آپ کا کام ہے. تو یہ حدیث فعلی ہوئی. حدیث فعلی وہ حدیث ہے جس میں یہ بتایا گیا ہو کہ آپ نے یہ کام کیا, آپ یہ کرتے تھے. تو یہ حدیث فعلی ہے, یعنی فعل میں نا کام, ورب جس کو کہتے ہیں. اور قول جیسے کہ گزرا کہ اللہ کے رسول کے الفاظ اور باتیں, یہ قول ہے. جیسے انما الاعمال بالنیات, من حمل علینا فلیس منا, من حمل علینا سلاح فلیس منا, من غش فلیس منا, یہ ساری احادیثیں جس میں آپ کا ارشاد ہے. تو یہ حدیث قولی ہے. حدیث فعلی آپ کا فعل. اس کے بعد ہے تقریر. تقریر کا معنی ثابت کرنا. کیا معنی آتا ہے؟ حدیث تقریری, یعنی آپ کے سامنے کوئی کام کیا گیا اور آپ خاموش رہے, آپ نے کچھ کہا نہیں, تو اس کو کہتے ہیں حدیث تقریری. حدیث تقریری, اس کی مثال جابر بن عبداللہ کہتے ہیں, انہوں نے قسم کھائی کہ اللہ کی قسم ابن سعید دجال ہے. وہ ہے نہیں ہے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے, اس کے اندر تفصیل ہے. لیکن تو کسی نے کہا کہ اتعالف باللہ, کیا آپ قسم کھا رہے ہیں؟ تو کہا کہ حضرت عمر نے اللہ کے رسول کے سامنے قسم کھائی اور آپ نے اس پر انکار نہیں کیا, یعنی آپ نے کچھ بولا نہیں قسم مت کھاؤ. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ آپ کے سامنے کوئی چیز کی گئی ہو اور آپ نے اسے منع نہ کیا ہو, روکا نہ ہو, انکار نہ کیا, تو حدیث تقریری ہوگی. اس کی اور واضح مثال گو جانتے ہیں؟ گو اس کو سانڈ بھی بولتے ہیں, سانڈا بھی بولتے ہیں شاید ہماری زبان, اس کو سانڈا بولتے ہیں. بہرحال گو جیسے اس کو عربی میں کہتے ہیں دب. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ میں اور خالد بن ولید زمین کے اندر سورا کر کے رہتا ہے سانڈا یا گو, اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے. آپ تو ڈاکٹر جانتے ہوں گے کہ اس کے ذریعے کینسر وغیرہ کی بیماری اور واہ جس کو بولتے ہیں وہ بیماریاں ہوتی ہیں وہ اس سے دور ہو جاتی ہیں, بہت فائدے مند ہے, بہت بیماری میں کام آتا ہے. تو عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ میں اور خالد بن ولید اللہ کے رسول کے ساتھ میمونہ کے گھر میں داخل ہوئے, تو اللہ کے رسول کے سامنے گو کو پیش کیا گیا, کھانا پیش کیا گیا, اس میں گو بھی تھا. تو گھر میں جو عورتیں تھیں انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کو بتاؤ یہ کھانا کیا ہے. تو جب بتایا گیا کہ اللہ کے رسول یہ کھانا ہے اس میں گو بھی ہے, تو آپ نے ہاتھ اٹھا لیا آف ہو کہ مجھے یہ اچھی چیز نہیں لگتی ہے, آپ نے نہیں کھایا. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا حرام ہو یا رسول اللہ, اور کہا اللہ کے رسول نے کہ یہ میری قوم کے اندر نہیں ہے, یعنی میرے گاؤں والے یہ نہیں کھاتے ہیں. تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کہا احرام ہو یا رسول اللہ, کیا اللہ کے رسول یہ حرام ہے؟ کہا کہ نہیں حرام نہیں ہے, آف ہو, لیکن مجھے یہ ناپسند ہے, مجھے پسند نہیں ہے, یعنی کوئی چیز انسان کو پسند ہوتی کوئی نہیں ہوتی ہے, لیکن وہ حرام نہیں ہوتی ہے. تو فاجتررتہ, خالد بن ولید کہتے ہیں میں نے اس کو اپنی طرف گھسیٹا, فاکلتہ, تو میں نے اس کو کھایا, ورسول اللہ ینظر, اور اللہ کے رسول دیکھ رہے تھے. اگر حرام ہوتا تو اللہ کے رسول کے دسترخوان پر نہیں رکھا جاتا, ایک چیز. دوسری چیز اگر حرام ہوتا تو اللہ کے رسول
خالد بن ولید کو کہتے ہیں کہ مت کھاؤ. تو یہ تقریر ہے, یہ کیا ہے, آپ کے سامنے کام کیا گیا آپ نے اس سے روکا نہیں. تو تقریر کہتے ہیں کہ وہ کام جو آپ کے سامنے کیا گیا ہو اور آپ نے اس کو روکا نہ ہو, تو یہ تقریر ہے. تو یہ بھی حجت ہے, یہ بھی حجت ہے, اور اس کو بھی حدیث کہا جائے گا. چوتھی چیز ہے وصفی, حدیث وصفی. وصف بنا صفت بیان کرنا, وصف بیان کرنا, یہ چیز آپ کے متعلق ہے. وصف کی دو قسمیں ہیں, وصفی خلقی اور خلقی. خلقی بنا پیدائش کے اعتبار سے آپ کیسے تھے, پیدائش کے اعتبار سے اگر آپ کے بارے میں بیان کیا گیا کہ آپ کی داڑھی کان کثیف لحیا کہ لمبی گھنی داڑھی والے تھے, عظیم لحیا, تو یہ کیا ہے, یہ وصف ہے لیکن آپ کے آپ کی پیدائش کے متعلق ہے. تو اس کو بھی حدیث کہیں گے, اس کو بھی حدیث کہیں گے. انس کہتے ہیں لیس بالطویل بین ولا بالقصیر, کہ اللہ کے رسول نہیں زیادہ لمبے تھے اور نہیں زیادہ ناٹے تھے. تو یہ وصفی ہے, وصفی خلقی کہ پیدائش کے اعتبار سے آپ کی صفت, پیدائش کے اعتبار سے آپ کی صفت. انس کہتے ہیں کہ میں نے ریشم کو چھویا لیکن آپ کے ہاتھ سے زیادہ نرم میں نے کوئی ہاتھ نہیں دیکھا, ریشم سے بھی زیادہ نرم. تو یہ آپ کی صفت ہے, لیکن کیا ہے صفت ہے, خلقی, پیدائش کے اعتبار سے. تو یہ بھی حدیث ہے, لیکن کیا اس کو کہتے ہیں, حدیث وصفی. حدیث وصفی, حدیث وصفی وہ حدیث جس میں آپ کی صفت بیان کی گئی ہو, اخلاق کے اعتبار سے یا خلقت کے اعتبار سے, پیدائش کے اعتبار سے. آپ کے اخلاق کے اعتبار سے صفت, جیسے کہ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کان اجود الناس سے, آپ سب زیادہ سخی تھے, آپ سب زیادہ سخی تھے. تو یہ آپ کی صفت ہے. اسی طرح آپ کے اخلاق میں سے ما آب نبی سو تعام قد, کہ اللہ کے رسول نے کبھی بھی, آپ کے اخلاق میں سے یہ تھا کہ کبھی بھی آپ نے کھانے کو برا بلا نہیں کہا. انشتہ حقل, اگر اچھا لگتا تو کھاتے اور اگر اچھا نہیں لگتا ترک چھوڑ دیتے تھے. تو یہ آپ کا اخلاق تھا, عظیم اور بہترین اخلاق تھا. تو یہ کیا ہے, آپ کی صفت ہے, لیکن خلوق یہ کیا ہے, خلوق ہی ہے. اور اسی طرح آپ کی صفت گزری کہ آپ رحیم دل تھے, آپ شفقت والے تھے. تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں, آپ کے اخلاق میں سے ہیں, آپ کے اخلاق میں سے ہے. آپ کسی کو اس کے سامنے ایسی بات نہیں کہتے جو اس کو تکلیف پہنچتی. تو یہ سارے آپ کے اخلاق ہیں. آپ لوگوں کو معاف کر دیتے تھے, آپ لوگوں کو غریبوں کی مدد کرتے تھے. تو یہ سارے آپ کے اخلاق ہیں. تو یہ صفت ہے لیکن خلوق ہی. اور اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, کہ تمہارے لیے رسول کے اندر اس میں نمونہ ہے, اس کی طرح چلو. تو حدیث کی قسمیں, ایک حدیث قولی جس میں قول ہو, حدیث فعلی جس میں فعل ہو, اور حدیث تقریری جس میں آپ نے اقرار کیا ہو, انکار نہ کیا کس چیز کا, اور حدیث وصفی. اس کے اندر دو ہیں, خلقی اور خلوقی. خلقی اور خلوقی, خلقی پیدائش کے اعتبار سے آپ کی صفت, اور خلوقی آپ کے اخلاق کے اعتبار سے آپ کی صفت. تو اس کو کہتے ہیں حدیث. تو یہ حدیث کی تعریف ہوئی. کیا ہوئی یہ حدیث کی تعریف ہوئی. حدیث کی یہ معنی ہے, جب مطلقاً کہا جائے کہ حدیث ہے تو مراد اللہ کے رسول کی ہے. کبھی کبھی مقید کہا جاتا ہے, چاروں میں سے کوئی ایک. کبھی کبھی مقید ہوتی ہے تو کہتا ہے یہ حدیث و علی, علی کی حدیث ہے, تو پھر اس کا معنی الگ ہو جائے گا. لیکن جب کہا جائے کہ یہ حدیث ہے, ڈائریکٹ ذہن کہاں جائے گا کہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں, اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اور چاروں میں سے کوئی بھی ہو سکتی ہے. اب اس کے بعد ٹائم کتنا, چلو چار ہو جائے گا ان شاء اللہ. اس کے بعد خبر ہے, کتاب کے اندر جو پانچویں چیز ہے وہ خبر ہے. خبر کے معنی کیا ہے, خبر کے معنی خبر دینا, کیا ہے النبا معنی خبر دینا, اور اس کی جمع ہے اخبار. خبر اس کی جمع ہے اخبار, اس کے معنی ہے خبر دینا. خبر کی تعریف کیا ہے, خبر کی اصطلاحی تعریف کیا ہے. خبر کی اصطلاحی تعریف تین تعریف ہیں. ایک معنی کہ خبر وہی ہے جو حدیث ہے, خبر اور حدیث دونوں ہم معنی ہیں, دونوں کا معنی ایک ہی ہے, الگ الگ نہیں ہے. تو خبر کی تعریف ہوئی ہر وہ قول, ہر وہ فعل, ہر وہ تقریر, ہر وہ صفت جس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو, یعنی جو کچھ ہم نے حدیث کے بارے میں کہا وہی خبر کے بارے میں ہے. دوسرا معنی ہے خبر کی, دوسری تعریف ہے کہ حدیث جو صرف اللہ کے رسول کے لیے خاص ہو, اور خبر جو غیر کے لیے, یعنی حضرت ابوبکر کا قول, عمر کا قول, تابعی کا قول, کسی بھی عالم کا قول وہ خبر ہے, لیکن اللہ کے رسول کی حدیث کو خبر نہیں کہیں گے. یعنی خبر خاص ہے اللہ کے رسول کی باتوں کے علاوہ کے لیے, اور حدیث خاص ہے اللہ کے رسول کی باتوں کے لیے. یعنی اس کے برعکس, پہلے معنی کے برعکس, کہ حدیث
کا معنی اللہ کے رسول کی خاص ہے, خبر کے معنی خبر کی تعریف دوسری کہ خبر جو اللہ کے رسول کے علاوہ کسی اور سے مروی ہو. تیسری تعریف ہے خبر کی کہ خبر اور حدیث میں عموم اور خصوص ہے, یعنی حدیث اللہ کے رسول کے لیے, اور خبر کہتے ہیں کہ ہر وہ بات چاہے وہ اللہ کے رسول نے کہی ہو یا صحابی نے کہی ہو یا تابعی نے کہی ہو یا کسی نے بھی کہی ہو. تو خبر عام ہے, خبر کے معنی عام ہے. آپ نے کہا خبر میں آیا ہے, ہو سکتا ہے اللہ کے رسول کی بات ہو, ہو سکتا ہے صحابی کی بات ہو, ہو سکتا ہے تابعی کی, ہو سکتا ہے کسی اور بھی ہو سکتی ہو. تو خبر عام ہے اور حدیث خاص ہے. تو یہ خبر کی تین تعریفیں کی گئی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن و حدیث کو سیکھنے سکھانے توفیق دے اور اس پر عمل کرنے توفیق دے. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.